السلام علیکم، میرا نام ہے محمد سہیل خان۔ میں آپ لوگوں کو آج کون سی بھی ٹیلرنگ کی ویڈیو نہیں دینے والا ہوں۔ آج میں آپ لوگوں کو بس عید مبارک کہنے کے لیے آیا ہوں۔ آپ سب کو عید مبارک، عید الفطر۔ آج بہت بڑا دن ہے، پورے 30 دن کے روزے رہنے کے بعد جو ہے آج مسلمان جو ہے سیلیبریٹ کرتے، ٹھیک ہے؟ تو آج جو ہے میں بھی سیلیبریٹ کر رہا ہوں، اسی لیے صبح میں ویڈیو نہیں آئی۔ اگر سے ویڈیو آنی ہوتی تو صبح میں ہی آ جاتی۔ اب میں فری تھا تو میں سوچا کہ ویڈیو بنا دوں آپ لوگوں کے لیے عید مبارک کی، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں کی عید کیسی جا رہی کمنٹس میں ضرور بتائے۔ بہت سے جنے جو ہے میرے کو کمنٹ کر کے بولے کہ نوفیب کے ویڈیوز بھی بناؤ بھائی، آپ کے ویڈیوز نہیں آ رہے نوفیب کے، خالی ٹیلرنگ کے چینل پہ کئی کو آپ اتنے کانسنٹریٹ ہو گئے بول کے۔ تو بھائی یہ چینل جو ہے زیادہ امپورٹنٹ ہے، میں آپ لوگوں سے جیسے کہ کہا۔ اب میں نوفیب کر رہا ہوں نہیں کر رہا ہوں، میرے اصل وجہ جو ہے اس سے معلوم ہوئیں گی میں اگر اس پہ جو ہے کنسسٹنٹ رہوں گا۔ اگر سے اس پہ کنسسٹنٹ نہ رہا میں تو نوفیب بھی نہیں کر رہا ہوں، یہ بات بھی جو ہے آ سکتی۔ تو میں آپ لوگوں کو پہلے ہی بولا تھا کہ میں نوفیب کے ویڈیوز تو کئی ڈال رہا ہوں، لیکن مجھے کمنٹس بہت سارے نگیٹو آ رہے ہیں کہ نوفیب پہ جو ہے میں کر رہا ہوں نہیں کر رہا ہوں نوفیب، یہ ایسی باتیں جو ہے، مطلب تو ایک دم 200 دن کا تھا کمپلیٹ کر لیا، 300 دن کا تھا کمپلیٹ کر لیا، یہ جو ہے نگیٹو کمنٹس جو ہے مجھے آ رہے تھے۔ تو میں ویڈیوز ڈال کے ان لوگوں کے اوپر جو ہے صحیح ثابت کرنے کی اپنے آپ کو کئی کوشش کروں۔ میں جو ہے اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے میں صحیح میں نوفیب کر رہا ہوں، تو میں جو ہے اپنے آپ پہ جو ہے کانسنٹریٹ کروں گا، اپنے آپ پہ، اپنی ڈائٹ، اپنی جو بھی چیزیں ہیں، اپنا کام، اپنا ورک، جو بھی کہہ لو، اپنا یوٹیوب چینل، اس کو دیکھ لوں گا۔ میں ان لوگوں کے اوپر جو ہے اپنا سچ ظاہر کیوں کروں، میں ان کو یقین کیوں دلاؤں، میرا کیا فائدہ ہونے یقین دلا کے؟ تو اس کے لیے جو ہے اس پہ ویڈیوز میں ڈال رہا ہوں، کبھی کبھی آتے رہیں گی انشاءاللہ ویڈیوز، جس کو بھروسہ ہے میرے اوپر الگا میری ویڈیوز دیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو بس گائز اتنا ہی، 2 سے 3 منٹ کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے جو ہے بنایا میں، پیچھے سے روشنی آ رہی، معافی چاہوں گا آپ لوگوں سے اس بارے میں، اور امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو پسند نہیں ہوں گی۔ پسند ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کرو، دیکھو میرا ٹیلرنگ کا چینل کیسے ہے، اس کے ٹیلرنگ کے ویڈیوز بہت سارے ویوز آ رہے ہیں، بہت سارے سبسکرائبرز بڑھ رہے ہیں الحمدللہ، میں مطمئن ہوں اس کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو امید کروں گا آپ لگا جو ہے میرے سے مطمئن ہوں گے، اور جو بھروسہ رکھتے کہ میں صحیح میں نوفیب کر رہا ہوں ان لوگوں کا بھی جو ہے بہت بہت شکریہ، ٹھیک ہے؟ ملیں گے گائز کل کی ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے ہند، جے بھارت، اور اللہ حافظ۔